بسم الله الرحمن الرحيم اجوا کھجور سے ماجون بنانے کا طریقہ کیا ہے اس کو گٹھلیوں کے ساتھ کوٹ کے بس ماجون بن گیا اور اس پر بھی سینگ تو نہیں لگے ہوتے آج کل تو کاروبار ہو رہا ہے باقاعدہ اجوا ماجون کے نام سے اجوا شفا کے نام پتہ نہیں ہو کروڑوں کا بزنس ہو رہا ہے ویسے بھی ایسی ایسی چیزیں ایجاد ہو گئی ہیں رات مجھے ایک دوست نے کھجور لا کے دی تحفے میں میں نے ایک دانہ کھایا مجھے ساری رات نیند نہیں آئی اس میں انہوں نے زعفران بھی لایا تھا بادام اور کاجو کا کنواں پاؤڈر بنا کے ڈالا ہوا تھا پتہ نہیں کیا کیا تھا اور میں نے کہا شریف آدمی تم یہ پہلے لاتے اب تو میری بیوی بیچاری 10 سال سے بیمار ہے آپ یہ طاقت والی چیزیں کھا کے میں کیا کروں گا وہ تو 10 سال سے بیچاری صاحب فراش ہے شکر ہے اللہ کا کہ اس نے آج تک نماز بھی نہیں چھوڑی اور روزہ بھی نہیں چھوڑا یعنی میں خود سوموار اور خمیس کا جمعرات کا روزہ نہیں رکھتا وہ باقاعدہ سے رکھتی حالانکہ معذور ہے بیچاری حمام بھی نہیں جا سکتی اس کو وہ کرسی بنوائی ہے اس پہ لے کے جاتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر